अस्सलाम वालेकुम जी। बात ये करनी है कि क्या इमरान खान को बाहर निकालने का कोई प्रोग्राम है। तो मैं आपको वजाहत के साथ बताऊं कि कोई किसी किस्म का कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं है। हाँ, उसको एंगेज किया जा रहा होगा, उससे बात की जा रही होगी। उसको पहले भी जैसे लॉलीपॉप्स दिए गए, इस दफ़ा में ज़रा बड़ा लॉलीपॉप दिया जा रहा होगा। वो इंतहा दर्जे का लालची आदमी है। अब उसको जेल का पता लगा है कि ये जेल है क्या। ठीक है, उसको कुछ फैसिलिटीज़ उसकी कम कर दी गई हैं, या उसको जो है ना आहिस्ता आहिस्ता उसकी दवाई कुछ दिन के लिए रोकी गई। इसको बताया गया कि तेरी जो दवाई आती है ना, आंखें बंद कर लेते हैं तो हमारी चेकिंग के बाद ही आती है। ठीक है, हमारे सब कुछ जो है ना नज़र में होता है, और कुछ ऐसा नहीं है। हफ्ता 10 दिन उसकी दवाई रोकी गई या उसकी मकदार कम की गई, उसमें वो बहुत परेशान हुआ था। तो अब आप में को मैं ये बताऊं कि इसके अंदर एक तो गारंटी है। जो प्रोजेक्ट है अभी, जो 12 महीने रोड खोलने का प्रोग्राम बना है, उसके अंदर कॉन्फ्रेंस वगैरह में जो मालूमात तो नहीं है, अंदाज़ा कह लो या कुछ सुन सब यही कह रहे हैं कि हाँ डिस्कशन हुई होगी कि ये जो 12 महीने रोड खुलेगा तो सी पैक पे काम बहुत तेज़ी के साथ, यानी कि उसको अगले 2-3 साल में पिछले 2-3 साल का जो फ़र्क है ना वो निकालने की कोशिश की जाएगी। लेकिन वो बूम, वो जो खबर है, वो उस वक्त तक नहीं निकलेगी जब तक पाकिस्तान में अमन नहीं होगा। एक के बाद दूसरी न्यूज़, फलानी जगह पे इफ्तिताह, फलानी जगह पे इफ्तिताह, फलानी चीज़ का अपना काम शुरू हो गया। तो ये खबरें रोकने के लिए हर वक्त धरने, लड़ाई, नया पत्ता, नया कार्ड, आखिरी कार्ड, आखिरी कॉल, ये फाइनल कॉल ही थी ना, तो ये फाइनल कार्ड भी जो था ना ये खान साहब ने रखा हुआ। उस चीज़ को एंगेज करने के लिए कुछ किया जा रहा है। अदरवाइज खान साहब के बाहर आने के दूर दूर कोई चांस नहीं है। अब मैं आपको बताऊं कि जो स्ट्रेटजी होती है ना, ये इसी तरह से ही होती है। बिल्कुल जब हुकूमत या रियासत इस बात पर आ जाए कि हमने किसी मसले को ठीक करना है, तो उसके बाद 1000 रास्ते होते हैं। लेकिन अगर वो इस बात पे आ जाए कि हमने ख़राब करना है, तो उसके लिए उनको बहुत तबोदो करनी पड़ती है। ये बात बहुत अयां है। बिल्कुल आप ऐसे समझ लें जैसे दरिया जो है वो नीचे की तरफ बह रहा है। ठीक है, पहाड़ों से उतर के वो आता है, मैदानों में पहुंचता है, फिर वो जाके समंदर में मिक्स हो जाता है। लेकिन क्या दरिया ऊपर की तरफ चढ़ाया जा सकता है? नहीं चढ़ाया जा सकता। उसमें से नहरें निकाली जा सकती हैं, उसके पानी से सैराब हुआ जा सकता है, उसके पानी से आप बिजली बना सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं उसको, यानी कि आप सिता बदरा करके बहुत सारी जनजना काम कर सकते हैं। लेकिन क्या आप उसको रोक सकते हैं? रोक भी नहीं सकते। तो ये चीज़ आप समझ लें कि जो खराबी की जाती है ना, वो बहुत बड़े पैमाने पे जो है ना गड़बड़ की जाती है। तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त में जो सूरत हाल है, अगर आप देखें तो पीएमएलएन ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है। लेकिन क्या जो कुर्बानी दी है क्या वो पलट सकती है? यानी कि अवाम जो है ना इस वक्त में, उसको चाहिए रोटी, उसको चाहिए दवाई। ठीक है, इमरान खान वाली दवाई नहीं, यानी कि बीमार हो जाए तो दवाई चाहिए। उसको चाहिए तालीम, उसको चाहिए घर, उसको चाहिए ट्रांसपोर्ट। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये तो पीएमएलएन दे रही है ज़बरदस्त तरीके से। केपी में तबाही फेरी हुई है अवाम के ऊपर। जो 4 कॉलेज हैं वो बंद करने के सोच रहे हैं, स्कूल 4 जो हैं वो बंद करने की सोच रहे हैं। अवाम परेशान है, जहालत घर घर में नाच रही है। हर जाहिल जो है ना अपने आप को अफलातून समझता है, और क्राइम करते हैं, उनको एहसास ही नहीं होता कि हम ये क्राइम कर रहे हैं, वो अपना रोज़गार समझते हैं। तो दूसरी तरफ सिंध के अंदर आप देखें तो जहालत का ढेर है, लोगों के हालात ख़राब हैं। जो थोड़े से अर्बन एरिया है, कराची, हैदराबाद का, इसके अंदर डेवलपमेंट हो रही हैं। जो हैदराबाद का, वो भी आप समझ लें कि ये जो अपना बहरिया कराची है, ये हैदराबाद से बिल्कुल साथ में है। तो हैदराबाद की डेवलपमेंट भी उसकी वजह से मतलब बेहतर होती जा रही है। अदरवाइज अंदरूने सिंध, जहाँ पे पीपल्स पार्टी का आप कह लें कि जोर है, वहाँ पे जो लोग यानी कि जो बेहिस लोग हैं ना, वो तरक्की कर रहे हैं। अदरवाइज जो लोग हैं मफलूज से मफलूज होते जा रहे हैं। कोई तवज्जो नहीं है। तवज्जो क्या कह लें, इस बात की तवज्जो है कि उनको बेचारों को महकूम बना के रखें,
اور اپنے پیر کے جوتے کے نیچے رکھیں. بس ایک جنون چڑھایا ہوا ہے ہر وقت میں، ہر جگہ پہ، ہر ہوٹل میں، ہر ڈبو پہ. کیرم بورڈ ٹائپ کا ڈبو ہوتا ہے، بہت زیادہ چلتا ہے وہاں پہ. وہ پیپلز پارٹی کے گانے بج رہے ہوں گے، لوگوں کو ذہنی طور پہ مریض بنایا ہوا. تو یہ چیز ہے. اب دیکھیں جو اکانومی بہتر ہو رہی ہے نا، اس بہتری کے اندر اگر ذرا سی بھی رکاوٹ آئے گی تو وہ کس صورت میں آئے گی کہ عمران خان صاحب باہر آئیں گے، یہ اپنی دھما چوکڑی کریں گے اور یہ صورت حال ہوگی. اور اس وقت میں جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ چائنیز کی انویسٹمنٹ، سعودی عرب کی انویسٹمنٹ اور دیگر پورے مڈل ایسٹ سے انویسٹمنٹ آنے کی سائن بنے ہوئے ہیں. تو جو ایک بڑا جو یعنی کہ کام ہو سکتا تھا، جو ایک بڑا میسج جا سکتا تھا، وہ تھا بیلاروس کا پاکستان کی طرف سے. اس کو خراب کیا گیا پورا. آپ کہہ لیں کہ جو ان کا دھرنا پروگرام تھا اس کا انہوں نے ثمر حاصل کیا، یعنی کہ کوئی اچھا پیغام نہیں جا سکا پاکستان کا. اور وہ جو ان کی تیاری تھی کہ لاشیں چاہیے، تو یہ سوشل میڈیا کا کمال ہے. انہوں نے اپنی سوشل میڈیا نے اپنی ذمہ داری پوری کی تھی کہ ہر ایک نے یہ بات کہی کہ یہ ان کو خون چاہیے، ان کو لاشیں چاہیے، یہ لاشیں لینے کے لیے آ رہے ہیں، یہ اس کے اوپر جو اندر اپنی سیاست کھڑی کریں گے. لاشیں نہیں ملیں، لیکن انہوں نے صرف وہ جو پروپوگنڈا کرنا تھا نا، اسی کے اوپر جو ہے نا لاشوں کو کھڑا کیا ہوا ہے. 300 مر گئے، 200 مر گئے، 800 مر گئے، 1000 مر گئے. وہ ایسی خبریں دے رہے ہیں. اور پوری آپ کہہ لیں اسرائیل اور انڈیا ان کی بیک پہ کھڑا ہوا ہے، پورا ویسٹرن ان کے بیک پہ کھڑا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہاں ایسا چلتا رہے بہترین ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے جی. دیکھتے ہیں ابھی ہوتا کیا ہے. لیکن عمران خان کے بارے میں یہ جو فیصل واڈا جا کے مولانا فضل الرحمان سے بات کر رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان نے جو آئینی بینچ کا معاملہ ہے نا، اس کے اندر کچھ ایسا گڑبڑ کر دی ہے کہ اب اس کو ٹھیک کرنا بھی مشکل ہے. یعنی کہ اگر دوسری ترمیم ہوتی ہے نا، تو اسٹیبلشمنٹ اپنے قوانین کہ آج ہم قانون منظور کروا لیں عمران خان کے لیے، لیکن کل استعمال کریں گے ہم اس کو کسی اور طرح سے، تو یہ ایسا ہوگا نہیں. کیونکہ نہ اس اگلی آئینی ترمیم کے اندر ایک گند کو روکنا تھا، تو وہ گند رک گیا. اور اب رولز بن جائیں گے تو اور زیادہ بہتر ہو جائے گا. ہاں آئینی بینچ کے لیے ہو سکتا ہے کہ بلڈنگ وغیرہ کا جو تھا نا، اس کا مسئلہ جو تھا نا، ہو سکتا ہے کہ وہ الگ ہو. اور وہ اسی صورت میں ہوگا کہ ججوں کی تعداد جو نا 34 کر دی ہے. تو 34 کا مطلب میری ایک صاحب سے بات ہو رہی تھی، کہنے لگے یار یہ ججوں کی تعداد جو تھی نا، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ 34 کی 34 ہی جج ہو جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 25 ہوں، 22 ہوں، 23 ہوں، اگر ضرورت پڑے تو بڑھا لیں، 31 کر لیں. ٹھیک ہے، تو وہ ایک نمبر دیا جاتا ہے. تو یہ سپریم کورٹ کو خود طے کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے کس جگہ تک رہنا ہے. تو ایک دفعہ یعنی کہ آئین کے اندر اس کی منظوری دے دی گئی ہے کہ اس حد تک آپ بنا سکتے ہیں. تو یہ آئینی بینچ کے لیے کتنے چاہیے ہوں گے؟ جس سپیڈ سے یہ کیسوں کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو 6 مہینے کے بعد آپ کو مطلب اچھا نمبر نظر آئے گا. اور پلس اس فلو کو بھی روکنا ہوگا کہ ہائی کورٹ کے بعد اگر سپریم کورٹ میں کسی نے اپیل کرنی ہے تو بہت بڑی کوئی وجہ ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ 40,000 کے ٹکٹ لگائے اور درخواست دائر کر دی اور 2 لاکھ جو تھا نا وہ وکیل کو دے دیا. نہیں، ایسے نہیں. کوئی وجہ ہونی چاہیے، کوئی بہت بڑی ریزن ہونی چاہیے، ورنہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ہی فائنل ہونا چاہیے. تو یہ ہے جی ساری صورتحال. خان صاحب کوئی باہر نہیں آ رہے. بہت سارے لوگ بتا رہے ہیں جی پی ایم ایل این نے منظوری کر دی، شہباز شریف صاحب نے منع کر دیا. نہیں، ایسا نہیں ہے. آلریڈی جو انسان پی ایم ایل این کا احسان جو انسان اسٹیبلشمنٹ پہ چڑھا ہوا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ بار بار یہ گلا کر رہی ہے کہ آپ ہمیں بچاؤ. پچھلے دنوں یہ بڑے چودھری بنے تھے آئی ایس پی آر کی، ہم ہر ہفتے جو انسان پریس کانفرنس کریں گے. تو وہ بیٹھے ہیں تو پھر گالیاں پڑنی شروع ہوئی، آگے پیچھے ہو گئے. کیوں پی ایم ایل این بچائے؟ پاکستان کو بچا رہی ہے، اکانومی ٹھیک کر رہی ہے، لیکن پی ایم ایل این نے اپنی سیاست تباہ کر لی. آپ نے الیکشن میں یہ رزلٹ دیا، انہوں سارے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہروا دیے. میاں صاحب کو بھی ہروا رہے تھے. اور یہ یہاں سے جو نا جو پنڈی اور اسلام آباد کے ہیں، یہ جو نا جتوا دیے. اور پی ایم ایل این نے کوئی نہیں کہا کہ ایسا کرو، یہ سب خود کیا. بلکہ شرمندہ ہو رہے ہیں کہ یار یہ انہوں نے کیا ہمارے جوتوں کا گھار ہمارے گلوں میں ڈال دیا. جو ہارے ہوئے ہیں ان کے بارے میں تو بتاؤ. اگلوں نے کہا ہم جاتے بھی نہیں، مطلب ہم الیکشن کمیشن میں بھی درخواست نہیں دیتے.
کیوں بھیک مانگے؟ یہ پورا آرگنائز طریقے سے کیا. تو ٹھیک کر رہی ہے پی ایم ایل این، بالکل ٹھیک کر رہی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این کی یہ بات بتانے والا بھی کوئی نہیں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.